बिस्मिल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। वेलकम टू आवर चैनल कुरान टाइम। मेरा नाम हाफिज़ क़सीम अहमद है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी लेसन नंबर 21 हम लोग स्टार्ट करने के लिए जा रहे हैं और लेसन नंबर 20 में हम लोगों ने अपनी तक़रीर नंबर 5 कंप्लीट की थी और उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों ने उसकी जो है वो प्रैक्टिस कर ली होगी। तमाम वर्ड्स की वो वर्ड्स आपको बहुत काम आने वाले हैं आगे जब आप कुरान मजीद पढ़ना शुरू करेंगे इंशाअल्लाह। लेसन नंबर 21 में जो है वो हम लोग पढ़ेंगे खड़ी हरकत। जैसे हमने बड़ी हरकत पढ़ी थी, तनवीन पढ़ी थी, इसके बाद अब हम लोग पढ़ने जा रहे हैं खड़ी हरकत। खड़ी हरकत किसे कहते हैं? खड़ा ज़बर, खड़ी ज़ेर और उल्टे पेश को खड़ी हरकत कहते हैं। अच्छा, खड़ी हरकत वाले हुरूफ को जो है वो हम एक अलिफ के बराबर खींच के पढ़ेंगे। एक अलिफ के मिक़दार का अंदाज़ा आप लोगों को बखूबी अब हो गया होगा। वैसे हम लोगों ने बिल्कुल जब स्टार्ट लिया था तो तक़रीर नंबर 1 मुफ़रदात में हम लोगों ने पढ़ा था बा ता, ऐसे ही हमने जीम को 5 अलिफ के बराबर खींच के पढ़ा था। इसको एक अलिफ के बराबर खींच के पढ़ना है। जिस वर्ड के ऊपर खड़ी हरकत होगी यानी खड़ा ज़बर, खड़ी ज़ेर या उल्टा पेश होगा उसको आपने एक अलिफ के बराबर खींच के पढ़ना है। और ये बात ज़हन नशीन कर लीजिए कि जो जो क़वाइद आप लोगों को बताए जा रहे हैं आप लोगों ने कुरान मजीद पढ़ते टाइम उसको उसी तरह से फॉलो करने हैं। ठीक है, मेरे साथ मिलकर दुआ पढ़िए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बी ज़िदनी इल्मा, ए अल्लाह मेरे इल्म में इजाफ़ा फरमा, आमीन। चलिए स्टार्ट करते हैं। तअव्वुज़। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। तस्मिया। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बा खड़ा ज़बर बा, बा खड़ी ज़ेर बी, बा उल्टा पेश बू, बाबी बू। ता खड़ा ज़बर ता, ता खड़ी ज़ेर ती, ता उल्टा पेश तू, ताती तू। सा खड़ा ज़बर सा, सा खड़ी ज़ेर सी, सा उल्टा पेश सू, सासी सू। जीम खड़ा ज़बर जा, जीम खड़ी ज़ेर जी, जीम उल्टा पेश जू, जा जी जू। हा खड़ा ज़बर हा, हा खड़ी ज़ेर ही, हा उल्टा पेश हू, हा ही हू। खौ खड़ा ज़बर खौ, खौ खड़ी ज़ेर खी, खौ उल्टा पेश खू, खौ खी खू। जी ये हुरूफ मुस्तालिया का वर्ड है और इसको हमने ज़बर, ज़ेर, पेश, खड़ा ज़बर, खड़ी ज़ेर, उल्टे पेश, इन तमाम वर्ड्स को जो 7 हुरूफ हैं हुरूफ मुस्तालिया के उनको हमने हर हालत में पुर पढ़ना है। इसीलिए मैंने खौ खड़ी ज़ेर खी नहीं पढ़ा, खौ खड़ी ज़ेर खी, इस तरह से पढ़ना है। नेक्स्ट वर्ड दाल खड़ा ज़बर दा, दाल खड़ी ज़ेर दी, दाल उल्टा पेश दू, दादी दू। दाल खड़ा ज़बर दा, दाल खड़ी ज़ेर दी, दाल उल्टा पेश दू, दादी दू।
را کھڑا زبر را، را کھڑی زیر ری، را الٹا پیش رو، را ری رو، زا کھڑا زبر زا، زا کھڑی زیر زی، زا الٹا پیش زو، زا زی زو، سین کھڑا زبر سا، سین کھڑی زیر سی، سین الٹا پیش سو، سا سی سو، شین کھڑا زبر شا، شین کھڑی زیر شی، شین الٹا پیش شو، شا شی شو، صاد کھڑا زبر صا، صاد کھڑی زیر سی، صاد الٹا پیش سو، صا سی سو، ضاد کھڑا زبر ضا، ضاد کھڑی زیر ضی، ضاد الٹا پیش دو، ضادی دو۔ جی کھڑی حرکات ہم لوگوں نے الحمدللہ آج اپنی سٹارٹ کر دی ہے۔ اس میں آپ لوگوں کو پریکٹس کرنے میں زیادہ پریشانی نہیں آئے گی، لیکن پھر بھی پریکٹس تو لازمی کرنی ہے، کیونکہ پریکٹس کے بغیر آپ لوگوں کو نہیں پتہ چلے گا کہ آپ لوگ کس طرح سے پڑھ رہے ہیں، کیونکہ با زبر با اور با کھڑا زبر با، اس میں فرق ہے، اور اس کا فرق آپ لوگوں کو خود محسوس کرنا ہے، فیل کرنا ہے کہ اگر پڑی حرکات والا حروف آ رہا ہے تو اس کو ہم نے کھینچ کے پڑھنا ہے یا بغیر کھینچے پڑھنا ہے، یا ہم کس طرح سے پڑھ رہے ہیں، اور اگر کھڑی حرکات والا حروف آ رہا ہے تو جو ہے وہ ہم کھینچ کے پڑھ رہے ہیں، کیا کم کھینچ رہے ہیں یا ایک الف کے برابر کھینچ رہے ہیں۔ ان چیزوں کا جو ہے وہ آپ لوگوں کو لازمی دھیان رکھنا ہوگا اس وقت جس وقت آپ جو ہے وہ پڑھ رہے ہوں گے قرآن مجید، یا کوئی بھی دعا کلمہ کچھ بھی پڑھیں گے تو آپ لوگوں کو پتہ چل جائے گا اس کے اکارڈنگ کہ یہ میں صحیح پڑھ رہا ہوں یا نہیں پڑھ رہا۔ آج ہم لوگوں نے با سے لے کے ضاد تک پڑھا ہے، اور آج ہم لوگ دعا پڑھیں گے، دعا بیت الخلاء میں داخل ہونے کی دعا، یعنی کہ جب آپ واش روم جائیں تو کون سی دعا پڑھنی چاہیے، اور دعا میں آپ لوگوں کو پڑھا دیتا ہوں۔ اس سے پہلے میں آپ لوگوں کو سنت طریقہ بتا دیتا ہوں۔ طریقہ یہ ہے کہ پہلے جب آپ واش روم جا رہے ہوں تو اس وقت آپ لوگوں نے اندر داخل ہوتے ہوئے الٹا پیر جو ہے وہ اندر رکھنا ہے۔ پہلے الٹا پیر اپنا لیفٹ والا جو آپ کا پیر ہے وہ اندر جائے گا، اور دعا جانے سے پہلے پڑھنی ہے، اندر جانے کے بعد نہیں پڑھنا۔ جب واش روم جا رہے ہوں تو جس وقت جانے کا ارادہ کریں یا جانے لگیں تو دعا اسی وقت پڑھ لیں، اور جاتے ٹائم اپنا الٹا پیر جو ہے وہ آپ اندر رکھیے، ٹھیک ہے۔ دعا پڑھیے، بسم اللہ اللہم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث، یہ دعا ہے۔ دوبارہ پڑھیے، بسم اللہ اللہم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث۔ یہ تو خیر میں آپ لوگوں کو آرام سے اس لیے پڑھاتا ہوں تاکہ آپ لوگوں کو اس کی پروننسیشن جو ہے وہ ٹھیک سے سمجھ میں آ جائے، ورنہ جاتے ہوئے جب آپ لوگ عادت ہو جائے گی تو آپ لوگ جو ہے بہت ایزیلی پڑھ لیں گے۔ یہ سننے میں آپ لوگوں کو مشکل لگ رہا ہوگا، لیکن اتنا بڑا اور اتنا مشکل ہے نہیں۔ بسم اللہ اللہم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث، اور اعلان بھی نہیں کرنا، یہ تو دل میں ہی پڑھنی ہے، ارادہ کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ انشاءاللہ آپ لوگوں سے نیکسٹ لیسن میں ملاقات ہوگی، جب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔